अरे नूर देखो, कल हमारे गांव में पाकिज़गी के ताल्लुक से मजलिस मुनक्किद होने जा रहा है। इस बार गांव में पाकीज़गी की मजलिस में असल मसला क्या है वसीम? इस नोटिस बोर्ड पर लिखा है कि हल्का पाकिज़गी मजलिस का बुनियादी मसला हैज और सफाई है। नूर, हैज और सफाई, ये हैज क्या है? हैज का मतलब माहवारी है प्यारी नूर। अस्सलाम वालेकुम। खुश रहो खुश रहो। कैसे हैं आप दोनों? मेहनत से पढ़ाई कर रहे हो? हाँ, हम लोग पूरी लगन से पढ़ाई कर रहे हैं। आशा आपा, हैज का क्या मतलब है? प्यारी नूर, हैज को आम ज़बान में माहवारी या इदवार के नाम से जाना जाता है। यह ख़वातीन में बुलूगत के आगाज से शुरू होता है। अच्छा, इसका क्या मतलब है? ये ख़वातीन से मुताल्लिक मसला है, फिर मुझे इससे क्या लेना देना? नहीं वसीम, ये ख़वातीन से जुड़ा मसला नहीं, बल्कि ये हमारे मुआशरे से जुड़ा मसला है। आप दोनों बचपन से जवानी की तरफ बढ़ रहे हैं, इसलिए आप दोनों को जिस्म में होने वाली तब्दीलियों से आगाह होना चाहिए। आशा आपा, क्या हैज बहुत संगीन मसला है? नहीं नूर, ये जिस्म का एक आम काम ही है, लेकिन शऊर की कमी की वजह से इसके बारे में मुआशरे में तरह तरह की गलत फहमियाँ फैली हुई है। आशा आपा, हमें बताइए ना, आखिर हैज क्या है और ये मसला हमारे मुआशरे के लिए इतना संगीन क्यों है? हाँ हाँ, बताती हूँ, गौर से सुनो। हैज को आमतौर पर माहवारी, हैज या इदवार के नाम से जानते हैं। ये जिस्म का मामूली काम है, लेकिन शऊर की कमी की वजह से इसके बारे में मुआशरे में तरह तरह की गलतफहमियां पाई जाती है। आइए आज आपको आसान जबान में समझाते हैं कि हैज क्या है और ये मसला हमारे मुआशरे के लिए इतना संगीन क्यों है। ख़वातीन में माहवारी या हर माह उस वक्त शुरू होती है जब उनके बच्चादानी खून से भरपूर जली की ताज़ा तह पैदा करती है। बेज़ादानी के दौरान बेज़ादानी से खारिज होने वाला अंडा बच्चादानी तक जाता है। इस सफर में वो सेफ्रुम यानी सेप्रुम से मिलती है। बेज़ा और मनी के मिलाप पर औरत हामिला हो जाती है, लेकिन अगर अंडा सेप्रुम से नहीं मिलता तो जिस्म में रहम के खून की जली जिस्म की सफाई के लिए उसे निकालने का काम शुरू कर देती है। ऐसा करने से जिस्म को 3 से 7 दिनों तक का वक्त लगता है, जिस दौरान खून बहने लगता है। अगर इसी बात को मजीद आसान जबान में कहा जाए तो बच्चादानी की परत जो कि हमल के लिए तैयार हो रही थी टूट जाती है और खून बहने की सूरत में बाहर आता है। इसी को हैज कहते हैं। आम तौर पर माहवारी के दौरान निकलने वाले खून की मिकदार 20 से 60 मिलीलीटर होती है, यानी 4 से 12 चम्मचों के बराबर। हालांकि कुछ ख़वातीन को माहवारी के दौरान बहुत ज़्यादा खून बहने की शिकायत भी होती है। ख़वातीन में माहवारी आम तौर पर 40 की दिहाई तक रहती है। माहवारी कितना अहम मौजू है, अब ये मुझे कुछ कुछ समझ आ रहा है। आशा आपा, आशा आपा, क्या माहवारी शुरू होने की कोई मुकर्ररा उम्र है? पहली माहवारी किस उम्र में आ सकती है? माहवारी शुरू होने की कोई मुकर्ररा उम्र नहीं है। हालांकि ख़वातीन में हार्मोन की तब्दीलियां 8 से 17 साल की उम्र में ही होती है। मैं आपको इसके बारे में तफसील से बताती हूँ। माहवारी शुरू होने की कोई मुकर्ररा उम्र नहीं है। हालांकि औरतों में हार्मोन की तब्दीलियां 8 से 17 साल की उम्र में ही होती है। कुछ लड़कियों को 12 या 13 साल की उम्र में पहली बार हैज आता है और कुछ लड़कियों को पहली माहवारी 13 से 14 साल की उम्र में आती है। किसी भी लड़की को
किस उम्र में पहली माहवारी आएगी ये कई बातों पर मुनहसिर है, जैसे लड़की की जिस्म की बनावट, खान पान के आदात, काम करने का अंदाज, वो जहाँ रहती है उसका जोग्राफियाई महल वकू, ज़हनी और नफ्सियाती अवामिल वगैरह। माहवारी महीने में एक बार आती है और ये साइकिल आम तौर पर 28 से 35 दिन का होता है। ये अमल हर माह उस वक्त तक होता है जब तक कि औरत हामिला ना हो जाए, यानी माहवारी 28 से 35 दिन के दरमियान बाकायदगी से चलती है। कुछ लड़कियों या औरतों के लिए हैज 3 से 5 दिन तक रहता है, जबकि कुछ 2 से 7 दिन तक। क्या ख़वातीन को भी माहवारी के दौरान कुछ मसाइल का सामना करना पड़ सकता है? हाँ, ख़वातीन को माहवारी के दौरान कुछ मसाइल का सामना करना पड़ सकता है। मिसाल के तौर पर पेट दर्द, तनाव, बेख्वाबी वगैरह। मैं आपको इसके बारे में तफसील से बताती हूँ। ख़वातीन को हैज या माहवारी से कुछ मसाइल का सामना करना पड़ सकता है, जैसे पेट में दर्द, सुस्ती, तनाव, बेख्वाबी वगैरह। हैज कब आता है? जब एक लड़की जवानी को पहुंचती है तो उसकी बेज़ादानी एस्ट्रोजन और प्रोजेस्टेरोन नामी हार्मोन पैदा करने लगती है। उन हार्मोन्स की वजह से बच्चादानी की परत हर महीने में एक बार मोटी होने लगती है। कुछ दूसरी हार्मोन्स बेज़ादानी को गैर फर्टिलाइज्ड बेज़ा पैदा करने और जारी करने का इशारा देती है। आम तौर पर अगर कोई लड़की माहवारी के आसपास जिनसी ताल्लुकात नहीं रखती है तो बच्चादानी के परत जो कि हमल की तैयारी के लिए मोटी होती जा रही थी टूट जाती है और खून बहने की सूरत में बाहर आती है। इसी को हैज कहते हैं। हैज के दौरान इन बातों का रखें ख्याल। माहवारी के दौरान किसी किस्म का कपड़ा या रुई इस्तेमाल न करें, उससे इन्फेक्शन पैदा हो सकता है। उस दौरान सिर्फ पैड या अच्छी क्वालिटी के नेपकिन का इस्तेमाल करें। आज भी बहुत सी लड़कियां माहवारी के दौरान पुराने कपड़ों को धोती है और उसी को बार बार इस्तेमाल करती है, लेकिन ऐसा बिल्कुल नहीं करना चाहिए। उसकी वजह से ख़वातीन को पेशाब की नाली में इन्फेक्शन की शिकायत हो सकती है, इसलिए सिर्फ सैनिटरी पैड इस्तेमाल करें। अगर माहवारी के दौरान बहुत ज्यादा खून आता हो तो पैड को हर 4 से 5 घंटे बाद तब्दील करना चाहिए ताकि इन्फेक्शन ना फैले। माहवारी के दौरान ज्यादा से ज्यादा माए चीजों का इस्तेमाल करें और माहवारी के इब्तदाई दिनों में योगा या वर्जिश वगैरह ना करें। माहवारी के दौरान बो का मसला पैदा होता है, उसके लिए शर्मगाह और जिस्म की सफाई का ख्याल रखें और वक्तन फवक्तन ज़ेरे जामा तब्दील करते रहें। साफ और सूती ज़ेरे जामा पहनने की कोशिश करें। माहवारी के दौरान जिस्म में बहुत ज्यादा दर्द होता है, इसलिए उस वक्त गर्म पानी से गुस्ल करें, उससे आपके जिस्म को फायदा हो सकता है। उस वक्त मुतवाज़न और ग़िज़ाइयत से भरपूर ग़िज़ा का इस्तेमाल ज़रूरी है और कम से कम 4 से 6 लीटर पानी पीकर खुद को हाइड्रेट रखें। अगर पेट में ज़्यादा दर्द हो तो पेट के निचले हिस्से को सिकाई करें। लड़कियों पर माहवारी के दौरान खेल कूद पर पाबंदी न लगाई जाए और स्कूल जाने पर भी पाबंदी नहीं लगानी चाहिए। माहवारी के दौरान ज्यादा खून बह सकता है, लेकिन ऐसी सूरत हाल कम ही पैदा होती है। अगर माहवारी बेकायदा हो या खून ज्यादा आता हो तो डॉक्टर से रजू करें। ख़वातीन के लिए सैनिटरी पैड को सही तरीके से ठिकाने लगाना बहुत ज़रूरी है। आप इसे किसी कागज़ में अच्छी तरह लपेट कर फेंक दें ताकि किसी को किसी किस्म की परेशानी ना हो।
ماہواری کی وجہ سے ایسے ہارمونز بنتے ہیں جو جسم کو صحت مند رکھتے ہیں۔ ہر ماہ یہ ہارمونز جسم کو حمل کے لیے تیار کرتی ہے اور ماہواری کے پہلے دن سے اگلی ماہواری کے پہلے دن تک شمار کیا جاتا ہے۔ لڑکیوں میں ماہواری کا دورانیہ 21 دن سے 45 دن تک ہو سکتا ہے۔ یہ عام طور پر ماہواری کا دورانیہ 28 دن سے 35 دن کا ہوتا ہے۔ سردی اور حیض، یہ یقیناً ایک حیران کن حقیقت ہے کہ موسم کا براہ راست تعلق ماہواری سے ہے۔ موسم ماہواری کو متاثر کرتا ہے۔ سردیوں کے مہینوں میں درد کی سطح بھی گرمیوں کی نسبت زیادہ رہتی ہے۔ حیض اور بو، محققین کے مطابق ماہواری کے دوران خواتین کی آواز میں کچھ تبدیلی ہو سکتی ہے کیونکہ تولیدی ہارمونز آواز کی ہڈی کو متاثر کرتی ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ ماہواری کے دوران عورت کی آواز بدل سکتی ہے جو اسے عجیب لگ سکتی ہے۔ اس کے ساتھ تولیدی ہارمونز قدرتی بو کو بھی متاثر کر سکتی ہے، جس کا مطلب ہے کہ عورت کو ماہواری کے دوران ایک عجیب سی بو آ سکتی ہے۔ یوں تو حیض کے کچھ دن خواتین کے لیے تکلیفوں سے بھرے ہوتے ہیں، لیکن طبی سائنسی کے مطابق جسم کا یہ فعل خواتین کے لیے بہت ہی ضروری ہے۔ حیض سے ہارمونز میں تبدیلیاں، جسم کی صفائی، ہڈیوں کی مضبوطی، ذہنی طور پر فائدہ مند، جلد کے لیے فائدہ مند، بہت سے فائدے ہیں وغیرہ۔ آئیے اس کو تفصیل سے سمجھتے ہیں۔ ہارمونز میں تبدیلیاں، حیض خواتین کے ہارمونز کو متوازن رکھنے میں مدد کرتا ہے۔ یہ جسم میں ہارمونز کو نہ تو بہت زیادہ بڑھنے دیتا ہے اور نہ ہی بہت زیادہ کم ہونے دیتا ہے۔ یہ ہارمونز کو ضرورت کے مطابق تبدیل کر کے دل کی دھڑکن، بلڈ پریشر اور خون میں شوگر لیول کو برقرار رکھنے میں مدد کرتا ہے۔ جسم کی صفائی، سستی، کمزوری، نظام انہضام میں خلل، نیند کی کمی، قے جیسے مسائل کی ایک بڑی وجہ جسم کی اندرونی صفائی کا نہ ہونا بھی ہے۔ حیض جسم کو اندر سے صاف کرنے میں مدد کرتا ہے۔ اگر خواتین کی ماہواری میں خلل پڑتا ہے یا وقت پر نہیں آتا تو یہ ان کے لیے بہت سے مسائل کا باعث بن سکتا ہے۔ ہڈی کی مضبوطی، ہڈیوں کو مضبوط رکھنے کے لیے آپ گرے مصنوعات کے علاوہ سبزیاں بھی کھا سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ ایسی اجزاء جن میں زنک، میگنیشیم وغیرہ پائے جاتے ہیں، ان کا استعمال کیا جا سکتا ہے۔ ایسی غذائیں جسم میں کیلشیم کو جذب کرنے میں مددگار ثابت ہو سکتی ہیں۔ آشا آپا، خواتین کو ماہواری کے دوران کن کن باتوں کا خیال رکھنا چاہیے؟ ماہواری کے دوران صحت کا خاص خیال رکھنا چاہیے۔ زندگی سے بھرپور لطف اندوز ہونے کے لیے روز مرہ کے طرز عمل، رہن سہن، کھان پان، طرز زندگی وغیرہ پر غور کرنا ضروری ہے۔ اس بارے میں بھی میں آپ کو تفصیل سے بتاتی ہوں۔ اکثر ہم نے لوگوں کو یہ کہتے ہوئے سنا ہے کہ صحت دولت ہے۔ اس کہاوت کا مفہوم بہت گہرا ہے۔ ہماری اچھی صحت ہی ہماری اصل دولت ہے جو ہمیں زندگی کے سبھی چیلنجز کا مقابلہ کرنے کے مقابل بناتی ہے۔ ہماری صحت پر ذرا سی بھی لاپرواہی کی وجہ سے جسمانی، ذہنی اور معاشرتی طور پر نقصان دہ ثابت ہو سکتی ہے۔ اس لیے زندگی سے بھرپور لطف اندوز ہونے کے لیے ضروری ہے کہ روز مرہ کی طرز عمل
رہن سہن، کھان پان کے عادات، برتاؤ، طرز زندگی وغیرہ پر غور کیا جائے۔ ذاتی حفظان صحت کا خیال رکھنا چاہیے، خاص طور پر ماہواری کے دوران۔ اس کے کئی فائدے ہیں، جیسے ایک اچھا شیڈول جسم کو برقرار رکھنے میں مدد کرتا ہے، ہڈیوں کی مضبوطی کو برقرار رکھنے میں مدد کرتا ہے، جلد کو صحت مند اور بیماریوں سے پاک رکھنے میں مدد کرتا ہے، آنکھوں، کانوں اور ناک کو صحت مند رکھنے میں مدد کرتا ہے، جسم میں توانائی کی طاقت کو برقرار رکھنے میں مددگار ہے، کارکردگی بڑھانے میں مددگار ہے، جسم میں قوت مدافعت بڑھانے میں مددگار ہے۔ آشا اپا، کیا خواتین کو ماہواری کے دوران اپنی خوراک پر خصوصی توجہ دینی چاہیے؟ کیا اس دوران کسی بھی قسم کے کھان پان سے پرہیز کرنا چاہیے؟ واہ وسیم، مجھے بہت خوشی ہوئی کہ آپ سماجی مسائل کے بارے میں سنجیدہ ہیں۔ بلا شبہ آپ تیز بچے ہیں۔ آشا آپا، وسیم تو ہمیشہ کلاس میں اول آتا ہے۔ خیر، آپ یہ بتائیں نا کہ خواتین کے جسم میں ہارمون تبدیلیوں کا کیا تعلق ان کے کھان پان سے بھی ہے؟ خواتین اکثر ماہواری کے دوران اپنی خوراک کو نظر انداز کر دیتی ہے، جس کی وجہ سے انہیں کافی پریشانیوں کا سامنا بھی کرنا پڑتا ہے۔ آئیے آپ کو بتاتے ہیں کہ ماہواری کے دوران کیا کھانا چاہیے اور کیا نہیں کھانا چاہیے۔ خواتین میں ماہواری سے پہلے سنڈروم ہوتا ہے۔ ان میں ہڈیوں میں درد، سر درد، پیٹ میں درد، سوجن، تھکاوٹ، چڑچڑاپن، اداسی، اضطراب اور افسردگی شامل ہے۔ ماہواری کے دوران خواتین کو بار بار غصہ آنا، چڑچڑاپن اور مسالہ وار کھانے کی خواہش میں اضافہ ہوتا ہے۔ اگر عورت کے جسم میں وٹامن B6، کیلشیم اور میگنیشیم کی کمی ہو تو ایسی صورت میں اس کی زندگی میں تناؤ کی زیادتی بڑھ سکتی ہے۔ اس کے علاوہ ورزش کی کمی اور کیفین کی زیادہ مقدار PMS کے خطرے کو بڑھا سکتی ہے۔ یہ بات بھی قابل غور ہے کہ خواتین کے جسم میں ہارمون تبدیلیوں کا براہ راست تعلق ان کی خوراک سے ہوتا ہے۔ خواتین کے اکثر ماہواری کے دوران اپنی خوراک کو نظر انداز کر دیتی ہے، جس کی وجہ سے انہیں کئی مسائل کا سامنا بھی کرنا پڑتا ہے۔ آئیے آپ کو بتاتے ہیں کہ ماہواری کے دوران کیا کھانا چاہیے اور کیا نہیں کھانا چاہیے۔ ماہواری کے دوران خواتین کو ایسی غذاؤں کے استعمال سے گریز کرنا چاہیے جس میں چکنائی کی زیادہ مقدار پائی جاتی ہے،
مثال کے طور پر چربی والے گوشت میں سیل شدہ چکنائی زیادہ ہوتی ہے۔ اس طرح کے کھانے کے استعمال سے پیٹ میں سوجن ہو سکتی ہے یا درد میں اضافہ ہو سکتا ہے۔ اس لیے ماہواری کے دوران صرف ایسی غذائیں لیں جس میں چکنائی کی مقدار قدرے کم ہو۔ اس کے ساتھ ساتھ خواتین کو ماہواری کے دوران پیراسٹ فوڈ کھانے سے بھی گریز کرنا چاہیے۔ ڈبہ بند کھانے اور دیگر فاسٹ فوڈ جیسے چپس صحت کے لیے نقصان دہ ہو سکتے ہیں۔ اکثر ایسی غذائیں اشیاء کے استعمال سے معدے میں بننے کا امکان ہوتا ہے۔ پروسیس فوڈ سوزش والی آنتوں کی بیماری جیسی بیماریوں کو بڑھانے کا کام کرتی ہے۔ اس کے ساتھ اس کے اور بھی بہت سے نقصانات ہیں، جیسے پیٹ کے بڑھنے کے ساتھ کمر کا دباؤ بڑھانا، ہائی ٹرائیگلیسرائڈ، خراب کولیسٹرول، ہائی بلڈ پریشر، ہائی فاسٹنگ بلڈ گلوکوز وغیرہ۔ خواتین کو ماہواری کے دوران بیکڈ فوڈ جیسے کیک اور پیسٹری کے استعمال سے بھی پرہیز کرنا چاہیے۔ اس قسم کے کھانے میں ٹرانس فیٹ کی مقدار بہت زیادہ ہوتی ہے۔ یہ غذائیں خواتین کے جسم میں ایسٹروجن کی سطح کو بڑھاتی ہے، جس سے بچہ دانی میں درد ہو سکتا ہے۔ آسان الفاظ میں پیزا، برگر یا دیگر اقسام کے فاسٹ فوڈ میں ٹرانس فیٹ کی مقدار بہت زیادہ ہوتی ہے۔ ماہواری کے دوران ایسی خوراک کا اثر خواتین کے جگر پر ہوتا ہے۔ ٹرانس فیٹ کھاتے ہی جگر کولیسٹرول بنانے کے لیے متحرک ہو جاتا ہے۔ اضافی کولیسٹرول بننے کی وجہ سے یہ خون کی نالیوں میں چیک جاتا ہے۔ یہ ٹیوو کو روک سکتا ہے، جس سے دل کی بیماری کا خطرہ بڑھ جاتا ہے۔ ٹرانس فیٹ کی مقدار اس وقت اور بھی بڑھ جاتی ہے جب ایک ہی تیل کو بار بار گرم کیا جائے اور کھانے کی اشیاء کو اسی میں تلا جائے۔ کھٹے پھلوں کا استعمال۔ ماہواری کے دوران کھٹے پھلوں جیسے کیلا، نارنجی، موسمی، لیمو کے استعمال سے پرہیز کرنا چاہیے۔ ان پھلوں کا استعمال ماہواری کے درد کو بڑھا سکتا ہے اور آپ کو زیادہ درد محسوس ہو سکتا ہے۔ ٹھنڈی چیزوں کا استعمال۔ خواتین کو بھی اس خاص وقت میں دہی، آئس کریم، رائتا یا چھاچھ سے بنی اشیاء کا استعمال نہیں کرنا چاہیے۔ ایسا کرنے سے ماہواری کے دوران درد بڑھ سکتا ہے۔ بعض ماہرین کا یہ بھی ماننا ہے کہ ٹھنڈا پانی پینے سے ہماری آنتوں کا درجہ حرارت کم ہو جاتا ہے، جس کی وجہ سے آنتیں اصل خوراک میں موجود غذائی اجزاء کو جذب نہیں کر پاتی ہیں۔ اس کی وجہ سے ہمیں ایکنی کا مسئلہ بھی ہو سکتا ہے۔ اس کے علاوہ ٹھنڈا کھانا، آئس کریم اور ٹھنڈی مٹھائیاں کھانے سے پیٹ کا درد زیادہ ہو سکتا ہے۔ ماہواری کے دوران چائے اور کافی جیسے مشروبات کا استعمال بھی نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ ان سب میں کیفین کی مقدار بہت زیادہ ہوتی ہے۔ یہ اس مدت کے دوران درد کو بڑھاتا ہے اور غصے بھی تبدیلی کا سبب بھی بن سکتا ہے۔ اچھی نیند لینے میں بھی یہ مسئلہ پیدا ہو سکتا ہے۔ اس کے علاوہ ماہواری کے دوران زیادہ چینی کھانے سے بھی گریز کرنا چاہیے۔ شکر والی غذائیں بھی درد کا باعث بنتی ہے۔ اگرچہ یہ ضروری نہیں ہے کہ ہر عورت کو ماہواری کے دوران درد ہو، لیکن کئی تحقیقوں میں یہ بات بھی سامنے آئی ہے کہ صحیح طرز زندگی، خوراک اور جسمانی صفائی کو اپنانے سے ماہواری بہت آرام سے گزرتی ہے۔ آپ کو معلوم ہے کہ ہمارے معاشرے میں
महावारी के बारे में तरह तरह की अफवाहें फैली हुई है। कैसी अफवाह आशा आपा? कई तरह की तो गलत फहमियाँ हैं नूर। इसकी वजह से खवातीन के जिस्म में मुतालिक इस अहम अमल के बारे में मालूमात की गई है। हैज के बारे में लोगों में कैसी गलत फहमियाँ हैं आशा आपा? हमें इसके बारे में बताएं ना। हाँ बताती हूँ, गौर से सुनो। हैज और उससे मुताल्लिक कुछ गलत फहमियाँ। हमारे मुल्क में हैज के हवाले से कई किस्म की गलत फहमियाँ पाई जाती है। ख़वातीन के जिस्म से मुताल्लिक उस अहम अमल के बारे में मालूमात न होने की वजह से लोगों ने बहुत सी गलत फहमियाँ पैदा कर रखी है। आज हम आपको माहवारी और उससे मुताल्लिक कुछ उलझनों के बारे में तफसील से बताते हैं। माहवारी के आगाज के औसत उम्र। कुछ वालिदैन इस बात से परेशान होते हैं कि उनकी बेटी की इब्तदाई माहवारी है, जबकि कई तहकीकों से ये बात सामने आई है कि पिछली चंद सदियों में तेजी से बदलते हुए तर्ज जिंदगी की वजह से लड़की की माहवारी शुरू हो जाती है। होने की औसत उम्र में तब्दीली आई है। 1800 के लगभग लड़कियों की माहवारी शुरू होने की औसत उम्र तकरीबन 17 साल थी, लेकिन आज माहवारी शुरू होने की औसत उम्र 12 साल है, यानी 5 साल कम। खून की कमी। अक्सर खवातीन को लगता है कि माहवारी के दौरान उन्हें बहुत ज्यादा खून आता है, लेकिन अगर आप उसे देखें तो ये इतना नहीं है जितना आप सोच रहे हैं। औसतन एक औरत को अपने मामूल के दौरान एक चाय की चम्मच से लेकर छोटी कप तक खून आता है। बहुत से लोग ये भी ख्याल रखते हैं कि माहवारी के दौरान खवातीन को किचन में नहीं जाना चाहिए और ना ही खाने पीने की चीजों को हाथ लगाना चाहिए, क्योंकि ऐसा करने से खाने की चीजें खराब हो जाती हैं। हालांकि ये सरासर गलत है। खवातीन माहवारी के दौरान भी किचन का काम कर सकती है। माहवारी के दौरान अलहदा घर में सोना। बहुत से लोगों का ख्याल है कि खवातीन को माहवारी के दौरान समाजी फासला बरकरार रखना चाहिए और उस दौरान अलग कमरे में सोना चाहिए। ये मुकम्मल तौर पर गुमराह कुन है। माहवारी कोई बीमारी नहीं बल्कि जिस्म का एक हिस्सा है। क्या हमारे मुल्क में हुकूमत हिंद की तरफ से माहवारी के दौरान खवातीन की मदद करने और लोगों को माहवारी के बारे में आगाह करने के लिए कोई कदम नहीं उठा रही है आशा आपा? हैज के दौरान खवातीन की मदद के लिए स्त्री स्वाभिमान मंसूबा की शुरुआत की गई है। इस स्कीम की मदद से मरकजी हुकूमत खवातीन को मुफ्त पैड फराहम कर रही है। आशा आपा इस स्कीम के बारे में तफसील से बताएं। हाँ बताती हूँ, गौर से सुनो। इस स्कीम का इफ्तिताह मरकजी वजीर जनाब रविशंकर प्रसाद ने 2021 में CSC खवातीन VLI प्रोग्राम के दौरान किया था। स्त्री स्वाभिमान योजना 2021 के तहत मुल्क की लड़कियों और खवातीन को सैनिटरी नैपकिन फराहम करने का मंसूबा है। स्त्री स्वाभिमान योजना मरकजी हुकूमत ने शुरू की थी। इस स्कीम का इफ्तिताह मरकजी वजीर जनाब रविशंकर प्रसाद जी ने 2021 में खवातीन VLI प्रोग्राम के दौरान किया था। स्त्री स्वाभिमान योजना 2021 के तहत मुल्क की लड़कियों और खवातीन को सैनिटरी नैपकिन फराहम करने का मंसूबा है। इस मंसूबा को शहर और गांव दोनों सतह पर लागू किया जा रहा है। खवातीन को अच्छी सेहत और सफाई फराहम करने के लिए शुरू की गई है। इस मंसूबे के जानिब से फराहम करदा नए पैड बहुत सस्ते मिलते हैं, जिन्हें खवातीन आसानी से खरीद सकती है। मुल्क की हर औरत स्त्री स्वाभिमान योजना का फायदा उठा सकती है। आइए इस बारे में आपको सबको तफसील से आगाह करते हैं। खवातीन स्वाभिमान योजना 2021 के तहत मुल्क भर में सैनिटरी नैपकिन मैन्युफैक्चरिंग यूनिट्स कायम करने का मंसूबा है। सैनिटरी नैपकिन यूनिट्स की तंसीब से मकामी सतह पर खवातीन को रोजगार भी मिलेगा।
स्त्री स्वाभिमान योजना से मुताल्लिक कुछ अहम मालूमात। इस मंसूबे के जरिए देही तालिबात को माहवारी से मुताल्लिक आगाही फराहम की जाएगी। देही तालिबात को सैनिटरी नैपकिन इस्तेमाल करने की तरगीब दी जाएगी। इस मंसूबे के तहत सैनिटरी नैपकिन मकामी ब्रांड नाम से फरोख्त किए जाएंगे। इस मंसूबे के तहत खवातीन को मकामी सतह पर रोजगार मिलेगा। ये सैनिटरी नैपकिन CSC सेंटर से भी हासिल की जा सकती है। खवातीन के लिए ये सैनिटरी पैड देही स्कूलों, कॉलेजों, आंगनवाड़ियों और तालीम के इदारों में दस्तयाब होंगे। इस मंसूबा का फायदा उठाने के लिए खवातीन के पास किस किस्म के दस्तावेजात का होना जरूरी है आशा दीदी? आपने बहुत अच्छा सवाल किया है वसीम। मैं आपको स्त्री स्वाभिमान योजना और स्त्री स्वाभिमान योजना मोबाइल पोर्टल से मुताल्लिक दस्तावेजात के बारे में बताती हूँ। स्त्री स्वाभिमान योजना के लिए दस्तावेजात आधार कार्ड, शनाख्ती कार्ड, मोबाइल फोन नंबर, पासपोर्ट साइज तस्वीर, स्त्री स्वाभिमान योजना मोबाइल ऐप डाउनलोड करने का तरीक़ाकार। सबसे पहले अपने फोन के गूगल प्ले स्टोर पर जाएं, सर्च बॉक्स में स्त्री स्वाभिमान योजना लिखें और सर्च करें। अब आपके सामने ऐप का ऑप्शन खुल जाएगा। आपको अब ऐप इंस्टॉल के बटन पर क्लिक करना होगा। इस तरह आपके फोन में मोबाइल ऐप डाउनलोड हो जाएगा। क्या गरीब और माशी तौर पर कमजोर सतह की खवातीन को सैनिटरी नैपकिन फराहम करने की कोई स्कीम चलाई जा रही है? मरकजी हुकूमत ने प्रधानमंत्री जन औषधि केंद्र में फरोख्त होने वाले सैनिटरी नैपकिन की कीमत 2.5 रुपये से घटाकर 1 रुपये पैड कर दी है। ये कदम खवातीन की सफाई को फ़रोग़ देने और माशी तौर पर कमज़ोर खवातीन की मदद के लिए उठाया गया है। हमें इसके बारे में तफसील से बताएं। हैज़ और ज़ाती हिफ्ज़ान सेहत हिंदुस्तान में एक बड़ा मसला है। आज भी यहाँ के लोग पेट का नाम लेने से कतराते हैं। लोग उसे घर वालों से छुपाने का काम करते हैं। सरेआम उनके बारे में बात करना तो दूर की बात है, इतने सालों बाद भी लोग पेट को काले पॉलीथीन या कागज में लिपट कर दुकानों से ले जाते हैं। लेकिन मोदी हुकूमत के आने के बाद तस्वीर बदलती ही जा रही है। जम्मू कश्मीर के देही इलाकों में नौउम्र लड़कियों के में माहवारी के बारे में बेदारी भी देखी गई है। कल तक जो खवातीन माहवारी के दौरान कपड़ा, रुई, खुश्क घास, रेत वगैरह का इस्तेमाल करती थी, आज वो सैनिटरी नैपकिन इस्तेमाल करती है। ऐसा इसलिए हुआ है क्योंकि मरकजी हुकूमत ने वजीर आज़म जन औषधि केंद्र में फरोख्त होने वाले सैनिटरी नैपकिन की कीमत 2.5 रुपये से घटाकर 1 रुपये फी पेड कर दी है। आज सस्ती कीमतों पर सैनिटरी नैपकिन की दस्तयाबी की वजह से खवातीन में उसका इस्तेमाल बढ़ गया है। खास तौर पर मोदी हुकूमत ने देही इलाकों की खवातीन पर तवज्जो मरकूज करते हुए ये मुहिम शुरू की है। बायोडिग्रेडेबल सैनिटरी नैपकिन सहूलत
4 نیپکن کا پیک PM جن اوشدھی کیندروں پر سستی قیمتوں پر دستیاب ہے۔ حکومت نے بایو ڈیگریڈیبل سینیٹری نیپکن 1 روپے میں متعارف کرائی ہے۔ آشا آپا، خواتین کو ماہواری کے بارے میں آگاہ کرنے کے لیے پنچایتیں کیا کر سکتی ہے؟ ہاں آشا آپا، ہمیں بھی بتائے نا۔ جموں کشمیر میں دیہی خواتین کو ماہواری سے آگاہ کرنے میں پنچایتوں کا کردار۔ جموں کشمیر میں دیہی خواتین کو ماہواری کے بارے میں آگاہ کرنے کے لیے پنچایتیں بہت سی چیزیں کر سکتی ہیں، جیسے خواتین کو ماہواری کے دوران لاپرواہی کے برے اثرات کے بارے میں آگاہ کرنا، سینیٹری نیپکن کے استعمال کے طریقوں اور فوائد کی وضاحت، اسکولوں اور آنگن واڑیوں میں سینیٹری نیپکن فراہم کرنا، کمپیکٹر مشینوں کا استعمال کرتے ہوئے نیپکن بنانا، نوعمر لڑکیوں کو جسمانی تبدیلیوں کے بارے میں بتانا، سینیٹری نیپکن بنانے کے لیے سیلف ہیلپ گروپس کو ترغیب دینا، اسکولوں میں مختلف پروگراموں کا انعقاد کرنا، NGOs، سیلف ہیلپ گروپس اور امدادی تنظیموں کا کردار، کمیونٹی پر مبنی تنظیموں، NGOs اور سیلف ہیلپ گروپس کی مدد سے خواتین کو ماہواری کی شکار خواتین کو آگاہ کرنے میں مدد کی جا سکتی ہے۔ ایسی تنظیم عوام تک پہنچنے اور کسی پروگرام کو مثبت انداز میں آگے بڑھانے کی صلاحیت رکھتی ہے، اس لیے انہیں بیداری پھیلانے، گھر گھر سہولیات کی فراہمی وغیرہ کے لیے استعمال کیا جا سکتا ہے۔ ماہواری کی صفائی کا مقصد دیہی خواتین کو صفائی اور ذاتی حفظان صحت کے بارے میں آگاہ کر کے ان کے رویے میں تبدیلی لانا ہے، لہٰذا حکمت عملی اور منصوبہ بندی کے تحت معلومات، تعلیم اور ابلاغ کو اس طرح استعمال کیا جائے کہ تحریک عوام تک پہنچ سکے۔ تشہیر اور صلاحیت کی تعمیر کے لیے زمینی سطح کے رپورٹرز، صحافیوں اور میڈیا سیکٹر کے ماہرین کے ساتھ پروگراموں کا اشتراک کر کے مقبولیت بنانا، ورکشاپس، کانفرنسوں اور صفائی کے پروگراموں کو اخبارات اور مقامی چینل میں نمایاں طور پر دکھا کر مؤثر بنانا، میڈیا کے ذریعے صفائی کے پروگراموں کے انعقاد کے بارے میں لوگوں کو پیشگی مطلع کرنا، اسکولوں میں بچوں کو صفائی کی اخلاقی تعلیم دینا، اسکولوں میں صفائی کے موضوع پر تقاریر، نظمیں، مباحثے، ریلیاں اور دیگر پروگراموں کا انعقاد، اسٹریٹ ڈراموں کے ذریعے لوگوں کو صفائی کے بارے میں آگاہی دینا، گاؤں میں صفائی کی میٹنگ کا انعقاد، وال پینٹنگز، گھر گھر پیغام رسانی، حلقہ مجلس، اسٹریٹ ڈرامے، کمیونٹی ریڈیو اور دیگر میڈیا کا استعمال کرتے ہوئے مقامی کمیونٹیز کے براہ راست رابطہ قائم کرنا۔ آپ اکشے کمار کو جانتے ہیں؟ ہاں آپا، سبھی اسے کھلاڑی کے نام سے جانتے ہیں۔ ہاں تو غور سے سنو۔ جی ہاں، وہ ہمارے ملک کی بہت مشہور اداکار ہیں۔ انہوں نے ماہواری کے موضوع پر ایک فلم بھی بنائی۔ فلم کا نام پیڈ مین تھا۔ یہ فلم اروناچلم مورگناتھم کی زندگی پر مبنی تھی۔ میں آپ کو اس کے بارے میں بتاتی ہوں۔ آج اروناچلم مورگناتھم کو کون نہیں جانتا؟ ملک اور بیرون ملک صرف ان کے چرچے ہیں۔ سب سے سستا سینیٹری نیپکن بنا کر اس نے آج پوری دنیا کی خواتین کو خوشیاں دی ہیں۔ تاہم مورگناتھم، جن کا تعلق تمل ناڈو کے کومبیٹور سے ہے، اب بھی سینیٹری نیپکن پر تحقیق کر رہے ہیں اور کہتے ہیں کہ اسے گھر گھر بنانے کے لیے بہت کچھ جاننا باقی ہے۔
وہ کہتے ہیں کہ یہ سب میری بیوی شانتی سے شروع ہوا اور پوری دنیا میں پھیل گیا، جس نے ایک انقلاب کو جنم دیا۔ مجھے خوشی ہے کہ میرا مشن لوگوں تک پہنچا۔ یہی نہیں، اس کا یہ بھی ماننا ہے کہ لوگ واقعی بدل چکے ہیں اور اب وہ سینیٹری ہائیجین کے بارے میں کھل کر بات کرتے ہیں۔ 20 سال پہلے لوگ اس کے بارے میں بات کرنے سے بھی ڈرتے تھے، آج وہ بھرم ٹوٹ چکا ہے۔ حالانکہ ہندوستان صرف میٹروز سے نہیں بنا، ہندوستان کی روح اس کی گاؤں میں رہتی ہے۔ ہمارے ملک کی دیہاتوں میں ماہواری کے بارے میں ابھی بیداری کا فقدان ہے۔ مرگن آتم کا خیال ہے کہ ہر کوئی پیڈ مین بن سکتا ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ میں محسوس کرتا ہوں کہ زیادہ سے زیادہ پیڈ مین بنانا میری ذمہ داری ہے۔ مرگن آتم نے اپنا سفر شہرت اور تعریف حاصل کرنے کے لیے شروع نہیں کیا تھا، بلکہ وہ معاشرے میں حقیقی تبدیلی لانا چاہتے تھے۔ اپنے جدوجہد کے دنوں کو یاد کرتے ہوئے وہ کہتے ہیں کہ اپنی بیوی کو صاف ستھری مصنوعات فراہم کر کہ میرے تجسس نے مجھے اپنا کام جاری رکھنے کی ہمت دی۔ میں نے ایک انجینئر فریم کے لیے بھی کام کیا اور مجھے یہ معلوم تھا کہ میں 9999 بار فیل ہو سکتا ہوں۔ مجھے معلوم تھا کہ اگر میں پلیٹ کا زاویہ بدل دیا میں کل کامیاب ہو سکتا ہوں۔ اس کوشش کی سب سے بڑی مشکل کے بارے میں ان کا کہنا تھا کہ سب سے مشکل کام لوگوں کی سوچ بدلنا تھا۔ غربت سے کوئی نہیں مرتا، بلکہ یہ جہالت کی وجہ سے ہوتا ہے۔ دہائی پرانی بھرم کو توڑنا اور خواتین اور لڑکیوں کو بااختیار بنانا، اسے پیڈ استعمال کرتے ہوئے دیکھنا ایک مشکل کام تھا۔ کوئمبٹور میں خواتین کو سینیٹری پیڈ فراہم کرنے والی ایک کمپنی چلاتے ہیں اور وہ کئی ممالک میں اپنی کم قیمت حفظان صحت کی مصنوعات کے لیے ٹیکنالوجی فراہم کر رہے ہیں۔ ٹائم میگزین نے انہیں 2014 میں 100 بار اثر افراد کی فہرست میں جگہ دی۔ 2016 میں بھی انہیں پدم شری سے نوازا گیا۔ ان کی کہانی کو اداکار اکشے کمار نے فلم پیڈ مین کے ذریعے اسکرین پر اپنے اسٹار پاور کے ساتھ ایک مختلف انداز میں پیش کیا۔ اس فلم نے ماہواری کی صفائی پر ملک بھر میں کھلی بحث چھیڑ دی۔ اس فلم کے بارے میں بات کرتے ہوئے ان کا کہنا ہے کہ یہ پہلا موقع تھا جب کوئی سپر اسٹار ماہواری کی صفائی پر فلم کرنے کے لیے آگے آئے۔ اس نے وجہ پہنچائے اور فلم بنانے کا طریقہ دیکھا۔ آج ہمیں ماہواری کے بارے میں بہت کچھ معلوم ہوا۔ ہاں، اب میں اس سماجی مسئلے سے بھی آگاہ ہوں گا اور لوگوں کو بھی آگاہ کروں گا۔ حیض کی معلومات میں اضافہ کریں گے، افواہوں کی بیماری کو دور کریں گے، عوام الناس میں بیداری لائیں گے، خواتین کی طاقت کا احترام کریں گے۔ جے ہند، جے بھارت۔